درود پاک میں لئے پڑھئے اللہم صلی علی سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وبارک وسلم اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. ایک دفعہ سارے پڑھو اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حمد باری تعالی. اور ایک نعت پاک جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے پیش کریں گے، لیکن ایک بات کہنا ضروری سمجھتا ہوں. یہ اسٹیج جو بین الاقوامی سطح پہ جانا اور پہچانا جاتا ہے، اس میں ایک خصوصیت اور انفرادیت یہ بھی ہے کہ یہاں ہر سلسلہ روحانیت، ہر سلسلہ طریقت اور ہر سلسلہ عاشقان رسول کو یکساں برابر پرموٹ کیا جاتا ہے، اپریشیٹ کیا جاتا ہے اور عزت افزائی کی جاتی ہے. کسی طرح کے بھی فرق سے کوئی بھی امتیاز رکھے بغیر یہ سیرا پیر سرکار جی مدح ذلہ علی کو جاتا ہے. اور آج سے نہیں، عرصہ دراز سے بہت سے سلاسل کے اندر بڑے بڑے مقام پر بھی لوگ ہوتے ہیں، لیکن ان کے دل کے اندر تنگی نہیں جاتی، کچھ کمیاں پھر بھی رہتی ہیں، جس طرح حسد اور بغض کے معاملات ہیں. بات کرنی چاہیے ڈھنگے کی چوٹ پہ، اور حق کی بات کہنا بڑی ضروری بھی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ عاشقان رسول کی سب عزت اسی طرح سے کریں جیسے یہاں کی جاتی ہے، تو مزہ بھی آتا ہے اور آنے کا، محبت سے مل بیٹھنے کا دل بھی کرتا ہے. اب ہمارے ساتھ مل کے حمد باری تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر ہوگا. ہمارے ساتھ آپ ذکر میں شامل ہوں، اور اسی ذکر پاک کے اندر اللہ کے محبوب کا بھی ذکر ہوگا. محبت سے پڑھیے اللہ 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 ہر دم والی اللہ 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 ہر دم اللہ سونا اللہ
جہاں اللہ ہو کا ذکر سب سے پہلے سن 2000 سے بھی پہلے جب میڈیا پہ منظر عام پہ نہیں تھا اس وقت بھی اللہ ہو کا ذکر اور یہ ذکر کے ساتھ جو نعت کا سلسلہ ہے یہ سب سے پہلے مجدد دوران حضرت اخنزادہ خواجہ سیف الرحمان رحمت اللہ علیہ آپ نے اس کو شروع کیا جو پوری دنیا میں پھر مشہور ہوا اس کے بعد پھر 2004-2005-2006 میں کیو ٹی وی اور مختلف چینلز پر نعت خوان حضرات نے بعد میں اپنے انداز میں پڑھنا شروع کیا لیکن سب سے پہلے یہ ذکر کے ساتھ جو نعت پاک کا سلسلہ ہے یہ سلسلہ سیفیہ سے شروع ہوا تو یہ ذکر کیا جا رہا ہے آپ شامل ہو جائیے اللہ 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 ہر دم علی اللہ ذکر اللہ کا بھولنا ذکر اللہ کا بھولنا ذکر اللہ کا بھولنا ستا ہے دنیا دل ہے ستا ہے دنیا دل ہے ستا ہے دنیا دل ہے ہر مشکل تے ہر منزل ہے ہر مشکل تے ہر منزل ہے ہر مشکل تے ہر منزل ہے سونے نبی